درختوں کا قلعہ۔ ایک جادوئی سرزمین میں جہاں نہریں چاند کی طرح چمکتی تھیں اور پہاڑ آسمان سے باتیں کرتے تھے، وہاں ایک انوکھا قلعہ قائم تھا جس کا نام تھا درختوں کا قلعہ۔ یہ قلعہ پتھروں کا نہیں بلکہ زندہ سانس لیتے درختوں کا بنا ہوا تھا۔ کچھ اتنے اونچے تھے کہ بادلوں کو چھو لیتے، ان کی شاخیں سورج کی روشنی میں چمکتی تھی۔ کچھ جنگلوں میں چھپے ہوئے جہاں جگمگاتے لیمپ اور لکڑی کی گھومتی سیڑھیاں تھیں۔ ایک قلعہ تو پہاڑ کے اندر ہی اگ گیا تھا جہاں جنگلی جانور آرام سے رہتے تھے۔ ان قلعوں کی حکمرانی تھی ملکہ ولو بارڈ، ان کی حکمرانی کرتی تھی، جو کہ ایک دانا نرمی سے بولنے والی عورت تھی جن کے بالوں میں پتے اور لباس میں پھولوں کی خوشبو بسی ہوئی تھی۔ وہ پرانے بلوط درخت سے بنی ہوئی تھی۔ اسی بادشاہی میں ایک ننھا لڑکا لیو رہتا تھا۔ وہ ایک خوبصورت وادی میں چھوٹے سے درختی قلعے میں رہتا تھا۔ اس کی خواہش تھی کہ وہ سب سے بڑے قلعے تک جائے جو آسمان سے اوپر بادلوں تک جاتا تھا۔ ایک دن لیو نے اپنا پیارا سا بیگ تیار کیا، اپنی بلی کو الوداع کیا اور نکل پڑا مہم پر۔ راستے میں اس کی ملاقات ایک بطونی الو سے ہوئی جس کا نام تھا ہوٹلی، جو ایک اینک پہنتا تھا اور اپنے پروں میں نقشہ چھپائے رکھتا تھا۔ تم آسمان قلعے جا رہے ہو؟ ہوٹلی نے پوچھا۔ وہاں ہوا کے بھیڑیے اور اڑنے والی بیلیں پہرا دیتی ہیں، لیکن اگر تم میرے ساتھ اپنا ناشتہ بانٹو تو میں تمہاری مدد کر سکتا ہوں۔ لیو نے کہکا لگایا، بالکل، میں بانٹوں گا۔ اس طرح ہوٹلی اور لیو دونوں روانہ ہوئے۔ وہ دونوں رنگین جنگلوں سے گزرے، لکڑی کے سوتے ہوئے دیوں سے بچ کر نکلے اور ایک دوستانہ ہوا کے جھونکے پر سوار ہو کر بادلوں کے پار پہنچے۔ آخر کار وہ آسمان قلعے کے دروازے تک پہنچے، ایک عظیم دروازہ جس پر سنہری رس اور سبز کائی لگی ہوئی تھی۔ اندر کا منظر جادو سے بھر کر تھا، پتے کے پھول، رنگ بکھیرتے پرندے اور قلعے کے بیچ میں ایک چمکتا درخت دل تھا۔ مگر کچھ غلط تھا، دل درخت مرجھایا ہوا لگ رہا تھا۔ اچانک ملکہ ظاہر ہوئی۔ دل درخت اداس ہے، انہوں نے کہا کہ اسے ایک نیا نگہبان چاہیے، کوئی نرم، بہادر اور نیک دل بچہ۔ لیو حیران رہ گیا۔ کیا میں؟ ملکہ نے مسکرا کر کہا، دل درخت نے تمہیں چنا ہے۔ اس دن سے لیو بن گیا آسمان قلعے کا محافظ۔ ہوٹلی اس کا ساتھی بنا۔ دونوں نے درختوں کا خیال رکھا، پرندوں اور جانوروں کو خوش آمدید کہا اور درختی قلعوں کی دنیا کو حیرت انگیز بنا دیا۔